Ya Nabi Salam Alayka Ya Rasul Salam Alayka Ya Habib Salam Alayka Salawatullah. Subscribe kijiye hamare channel aur dabaiye bell ka icon taki aapko regular notification updates mil sake. Ki alamat hain Hussain aur unke saathi ye haq ki alamat hain. ایک نہیں یہاں لاکھوں کروڑوں اللہ پر قربان ہوئے ہیں چونکہ یہ بہت بڑے تھے ان جیسا جس دن یہ شہید کیے جا رہے تھے ان سے افضل دھرتی پہ کوئی نہیں تھا یہ وہ ہستی تھے جن کو سر سے لے کر پاؤں تک اللہ کے نبی کے ہونٹوں نے چوما ہوا ہے یہ وہ ہیں جن کو نبی کے کندھے کی سواری نصیب ہے یہ وہ ہیں جن کو نبی کی کمر کی سواری نصیب ہے کمرے میں آپ سواری بن جاتے دونوں ہاتھ ٹیک دیتے زمین پر دونوں گھٹنے ٹیک دیتے اور دونوں بچوں کو اپنی کمر پہ بٹھا کے سارے کمرے میں چکر لگاتے تھے دنیا میں ایسے سوار کسی ماں نے نہیں جنے جن کو خاتم الانبیاء کی سواری نصیب ہو دنیا میں کسی نے ایسے دو گوہر نہیں دیکھے جن کو خاتم الانبیاء کی کمر پہ سوار ہونا نصیب ہو ایک تو نا خود سوار کرا تھا یہ ایسے لاڈلے تھے کہ جب آپ سجدے میں سر رکھتے تو یہ دونوں بھاگ کے اوپر چڑھ جاتے آپ سجدے میں گئے یہ دونوں اوپر چڑھے صحابہ آگے بڑھے اتارنے کے لیے آپ نے سجدے میں سر رکھے رکھے ایک ہاتھ کے اشارے سے روک دیا کہ مت اتارو نماز کے اندر آپ نے اشارہ فرمایا رہنے دو چھوڑ دو ایک اوپر ایک نیچے ایک نیچے ایک اوپر کبھی وہ اوپر کبھی یہ نیچے کبھی یہ نیچے کبھی وہ اوپر تو آپ سجدے میں اپنے کوہنیوں کو ایسے کھلا کر دیتے تھے تاکہ ان کو نیچے گزرنے میں اوپر چڑھنے میں آسانی ہو ایسے لاڈلے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں آپ باہر تشریف لائے حسن کو اس کندھے پہ بٹھایا حسین کو اس کندھے پہ ہم تو اپنے بچے کو کندھے پہ بٹھا کے باہر نہیں نکل سکتے شرم آئے گی لوگ کیا کہیں گے حضرت صاحب نے کندھے پہ بٹھایا ہوا ہے اے ہے شریعت کا نہ جاننا بھی بڑی بہت بڑا ظلم ہے بہت بڑا ظلم ہے وہ چیزیں دین بن جاتی ہیں جن کا دین سے تعلق ہی کوئی نہیں اور وہ دین مٹ جاتا ہے جو عین دین ہے آپ نے کندھے پہ ادھر حسن کو بٹھایا ادھر حسین کو بٹھایا اور باہر آ گئے باہر سب کے سامنے تو ایک شخص نے کہا یا رسول اللہ آپ ان سے محبت کرتے ہیں کہا ہاں میں ان سے محبت کرتا ہوں من احبہما فقد احبنی ومن ابغضہما فقد ابغضانی جو ان سے محبت کرے گا مجھ سے محبت کرے گا جو ان سے نفرت کرے گا وہ مجھ سے نفرت کرے گا ان سے بغض رکھنے والا مجھ سے بغض رکھنے والا ہے ان سے محبت کرنے والا وہ مجھ سے محبت کرنے والا ہے آپ نے حضرت حسین کو پکڑا گلی میں کھیل رہے بچے کھیل رہے آپ ایک شادی سے واپس ولیمے سے واپس آ رہے آگے بچے کھیل رہے ان میں امام حسین بھی کھیل رہے تو آپ نے جیسے بڑا چھوٹے بچے کی طرف دوڑتا ہے لپکتا ہے پکڑو پکڑو تو آپ نے کہا پکڑو پکڑو تو آگے امام حسین بھاگنا شروع ہوئے کبھی ادھر کبھی ادھر ساتھ ساتھ ہمارے نبی بھی پیچھے پیچھے کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے فجعل الصبی یلعب ہا ہنا وجعل النبی علیہ السلام یضاحکہ امام حسین بھاگ کے ادھر ہوتے تو ہمارے نبی آگے ہو جاتے کہتے پکڑو وہ ادھر بھاگتے تو وہ آگے ہو جاتے کہتے پکڑو یوں پکڑتے جیسے ہم اپنے گھر میں چھوٹا بچہ آگے بھاگ رہا وہ کہہ رہا مجھے پکڑو اور پیچھے اس کا ابا بھاگ رہا وہ کہتا پکڑو پکڑو اور وہ چونکہ ہم نے کھیلنا ہوتا ہے تو بچہ یوں سمجھتا ہے شاید آج میں بڑا ہی طاقتور ہوں میرا ابا ہی نے مجھے نہیں پکڑ پا رہا تو یہ کیفیت باہر ہو رہی تھی گلی میں اندر نہیں گلی میں ہو رہی تھی پھر آپ نے ایسے پکڑا کب یوں اٹھایا تھوڑی اٹھائی ہونٹ چومے ماتھا چوما کہ حسین منی وانا منہ حسین مجھ سے ہے میں اس سے جو اس سے محبت کرے گا مجھ سے محبت کرے گا جو اس سے بغض رکھے گا مجھ سے بغض رکھے گا ان سے افضل اس وقت کوئی نہیں ہے اور جو خاندان ذبح ہو رہا ہے اس خاندان سے افضل دھرتی پہ کوئی نہیں ہے براہ راست 16 آدمی آل رسول میں سے شہید کیے گئے براہ راست 16 72 تو ٹوٹل ہیں 16 اس قصے کا میں پیغام سنانا چاہتا ہوں قصہ تو سناتے رہتے ہیں یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا میں یہ کہہ رہا ہوں یہ کیوں ہوا میں یہ بتانا چاہتا ہوں کیوں ہوا ایک آدمی اپنی آنکھوں کے سامنے نسل کو کٹتا دیکھے اور ایک بول پہ سب کچھ بچا سکتا ہو
ایک لفظ پہ سب کچھ بچا سکتا ہو، جنت بھی سلامت، دنیا بھی سلامت۔ میں تو جمعہ پڑھنے آیا ہوں کہ اللہ مجھ سے راضی ہو جائے، آپ جمعہ پڑھنے آئے ہیں کہ اللہ راضی ہو کے جنت دے کے دوزخ بچا لے، اور یہ تو ابھی ماں کا دودھ پیتے تھے جب اللہ کے نبی نے فرمایا حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار۔ حضرت حذیفہ فرماتے ہیں میں گھر میں آئے، میری ماں نے کہا اللہ کے نبی سے ملے کتنے دن ہو گئے؟ میں نے کہا ایک ہفتہ ہو گیا۔ کہا ارے ارے سکلت کا امک، ارے یہ تو نے کیا کیا، ایک ہفتہ ہو گیا تو نے حضور کا دیدار نہیں، چل گھر میں بعد میں داخل ہو، پہلے اللہ کے نبی کو مل کے آ۔ کہنے کہ میں وہیں سے واپس ہوا اور اللہ کے نبی کی خدمت میں رات کو، ہم نے کہا کون؟ کہا جی حذیفہ۔ کہا اس وقت کیسے آ گئے؟ کہا جی اللہ ماں نے بھیجا کہ جاؤ حضور کی خدمت میں حاضری دے کر آؤ۔ تو آپ نے فرمایا حذیفہ اچھا کیا آ گئے، دیکھو ابھی ایک فرشتہ آیا ہے اور مجھے یوں کہہ کر گیا ہے کہ میری بیٹی فاطمہ جنت کی خواتین کی سردار ہے، اور خاتون جنت ہے اور سردار جنت ہے، اور میرے بیٹے حسن اور حسین یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں۔ آپ تشریف فرما تھے اور امام حسین آپ کے کندھے پر چڑھے، کبھی اس کندھے پر چڑھ جاتے کبھی اس پہ چڑھ جاتے، جس بچے اوپر چڑھتے ہیں نیچے اوپر چڑھ نیچے، تو ایک فرشتہ حاضر ہے خدمت ہوا، کہا یا رسول اللہ آپ کو حسین سے پیار ہے؟ کہاں بہت پیار ہے۔ کہا آپ کی امت اسے قتل کر دے گی، اور مٹی دکھائی، کہا یہ وہ مٹی ہے جہاں آپ کا خون گرے گا۔ حضرت علی جب عراق جا رہے تھے کربلا سے گزرے تو آپ نے پوچھا یہ کون سا مقام ہے؟ ان کا کربلا۔ تو حضرت علی نے کہا صبرن ابا عبداللہ، صبرن ابا عبداللہ، صبرن ابا عبداللہ۔ امام حسین کی قنیت، ابو عبداللہ صبر کرنا ہے، ابو عبداللہ صبر، ابو عبداللہ صبر۔ تو کسی نے پوچھا یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ تو یہ واقعہ سنایا جو میں آپ کو پہلے سنا چکا ہوں، کہ حسین کھیل رہے تھے اور ایک فرشتہ آیا اور اس نے آ کر بتایا کہ اس طرح آپ کی امت آپ کے بیٹے کو شہید کرے گی، اور یہ وہ مٹی ہے۔ اس مٹی کو دیکھ کر مجھے خیال آیا، چونکہ وہ مٹی حضرت علی نے دیکھی تھی، کہ شاید یہ وہی مٹی نہ ہو جہاں میرے بیٹے کا خون گرے گا۔ تو ان کو نصیحت صبرن ابا عبداللہ۔ تو یہ وہ شہزادے ہیں، آپ گھر میں تشریف لائے حضرت فاطمہ کے، بچے سوئے ہوئے، علی سوئے ہوئے، حسن کی آنکھ کھلتی ہے، کہتے اما پانی پلاؤ۔ اما کے اٹھنے سے پہلے اللہ کے نبی نے گلاس اٹھایا، فاطمہ کو نہیں اٹھنے دیا، گلاس اٹھایا، گھڑے میں سے پانی نہیں لیا، باہر نکلے، حضرت علی کی ایک بکری کھڑی تھی جس میں سے دودھ خشک ہو چکا تھا، آپ نے اس کے تھنوں پہ جو ہاتھ ملا وہ دودھ سے بھر گئے، آپ نے تازہ دودھ نکالا اور اندر آئے۔ اتنے میں حسین بھی اٹھ گئے تھے، وہ بھاگ کے آگے آئے پہلے لینے کے لیے، تو آپ نے حسین سے فرمایا پیچھے ہٹو۔ تو حضرت فاطمہ نے عرض کی یا رسول اللہ آپ کو حسن سے زیادہ پیار ہے؟ تو آپ نے کہا نہیں دونوں سے ہی ہے، لیکن جس نے پہلے مانگا اس کو پہلے دوں گا۔ تو حسن نے پہلے مانگا ہے اس کو پہلے دوں گا، لیکن ایک حدیث میں آتا ہے آپ نے فرمایا حسن میرا بیٹا ہے، حسین علی کا بیٹا ہے۔ اور اس کے پیچھے وجہ یہ تھی کہ امام حسن سر سے لے کر کمر تک حضور کے مشابہ تھے، کمر سے لے کر پاؤں تک حضرت علی کے مشابہ تھے، امام حسین اس کا عکس تھے، وہ سر سے لے کر کمر تک حضرت علی کے مشابہ تھے، کمر سے لے کر پاؤں تک وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ تھے۔ تو آپ کی محبت حسن کی طرف زیادہ تھی، آپ نے ان کو پلایا، ان تینوں کو پلا کر پھر آپ نے ارشاد فرما فاطمہ تو میں یہ دونوں بیٹے، یہ جو سویا ہوا ہے علی، ان کی آنکھیں نہیں کھلی، اس سارے قصے میں ہم پانچوں کے پانچوں قیامت میں ایک ہی میدان میں ہوں گے، ایک ہی جگہ پر ہوں گے، ایک ہی جگہ پر ہوں گے۔ اتنے بڑے مقامات کو حاصل کرنے کے بعد اگر یہ ایک بول بول کے جان بھی بچاتے، مال بھی بچاتے، اولاد بھی بچاتے، تو کیا فرق پڑنا تھا؟ جنت بھی سلامت، دنیا بھی سلامت، ہم خورما ہم ثواب، دین دنیا ساتھ ساتھ، ہم نہیں کہتے دین دنیا ساتھ ساتھ، جھوٹ بھی چلے نماز بھی چلے، رشوت بھی چلے نماز بھی چلے، ظلم بھی چلے اور حج بھی چلے، دین دنیا ساتھ ساتھ۔ تو یہ فلسفہ انہوں نے کیوں نہ پڑھا کہ دین دنیا ساتھ ساتھ، کہ نہیں نہیں اللہ کو راضی کرنا یہ میری زندگی کے معراج مطلوب مقصود، اس کا راضی ہونا ہی زندگی، ورضوان من اللہ اکبر واللہ ورسولہ احق ان یرضوہ، اللہ کا راضی ہونا، اجلت الیک رب لترضا، موسیٰ علیہ السلام بھاگ کے آ رہے ہیں یا اللہ میں اس لیے آیا ہوں کہ تو راضی ہو جائے، ساری دنیا کے انسانوں کی دوڑ کا مرکز صرف اللہ ہے، ففروا الی اللہ انی لکم منہ نذیر مبین، اللہ خود کہہ رہا ففروا الی اللہ، دوڑو اللہ کی طرف، دوڑو اللہ کی طرف، آؤ اللہ کی طرف، یا ایتہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، توبوا الی اللہ جميعا ایہا المؤمنون، یا ایہا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا،
توبہ کا مطلب ہے لوٹنا, لوٹنا, لوٹ آؤ اپنے اللہ کی طرف, لوٹ آؤ اپنے اللہ کی طرف. تو میرے بھائیو یہ حق و باطل کی کسوٹی ہے, معیار تھا کہ نہیں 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 نہیں, اس وقت کا امر یہ ہے کہ نہ اولاد کو دیکھیں گے, نہ اپنی جان کو, نہ اپنی عزت کو, نہ اپنی بچیوں کو. اس وقت وہ دیکھیں گے کہ میرا اللہ مجھ سے کیا چاہتا ہے. ہے ہے, زہیر بن القین تھے دائیں طرف کے سردار, اور حبیب بن المطہر تھے بائیں طرف کے, اور عباس بھائی تھے درمیان میں, درمیان میں جو تقسیم کی. 32 گھوڑ سوار تھے, 40 پیدل تھے. تو زہیر بن القین نے جب بالکل عین آخر میں بات تلواریں ٹکرانے لگیں اور امام حسین کی نصیحت کارگر نہ ہوئی, تو انہوں نے اتمام حجت کے لیے یہ آگے بڑھے, کہنے گئے دیکھو اہل کوفہ, ابھی ہم ایک ملت ہیں, ایک امت ہیں, دین ایک ہے, کتاب ایک ہے. اگر ہمارے درمیان تلوار چل گئی تو تم غیر ملت ہوگے, ہم دوسری ملت ہوں گے, تمہارا دین اور ہوگا, ہمارا دین اور ہوگا. تمہیں قیامت میں کبھی اللہ کے نبی کی شفاعت نصیب نہ ہوگی. اگر تمہاری تلواریں آل رسول کے خون سے رنگین ہو گئیں تو یاد رکھنا تم کبھی بھی قیامت کے دن اللہ کے نبی کی شفاعت کو نہیں پا سکو گے. میں اپنی حجت تمام کر رہا ہوں. تو شمر نے کہا ان قریب تم سب موت کا پیالہ پینے والے ہو. تو زہیر نے ارشاد فرمایا ابل موت تخوفنی, ابل موت تخوفنی. ارے پاگل احمق بدو, تو مجھے موت سے ڈراتا ہے. برید بن حزیر فرمانے لگے اللہ کی قسم نہ کبھی جوانی میں نافرمانی کی, نہ کبھی بڑھاپے میں نافرمانی کی, آج میں اللہ کا مشتاق ہوں. آج ہمارے اور جنت کی حوروں کے درمیان صرف اتنا فاصلہ باقی رہ گیا ہے کہ اہل کوفہ آئیں اور ہمارا کام تمام کر دیں. ادھر ہماری گردن تن سے جدا ہوگی اور ادھر حوریں ہمیں اپنے گلے سے لگا لیں گی. سعید بن عبداللہ کہنے لگے کہ حضرت تو ایک جان ہے ابھی فدا ہو جائے گی, کاش میری 1000 جانیں ہوتی اور میں ایک ایک آپ کی حفاظت پہ فدا کرتا اور قربان کرتا, پر میں کیا کروں, میری بے بسی ہے, میری جان ہی ایک ہے, جو بس ایک ہی دفعہ مر جائے گی, اس کے سوا میرے پاس اور کوئی سرمایہ کوئی نہیں ہے. یہ سارے لوگ سر پھرے ہیں, یہ کیسے پاگل ہیں, موت کے منہ میں سر دے رہے ہیں, ایک بول سے اپنی زندگی کیوں نہیں بچاتے, یہ کیسے بے وقوف ہیں, یہ کیسے پاگل ہیں. ہاں دنیا کے چاہنے والوں کی نظر میں یہ پاگل ہیں, اور آخرت کے چاہنے والوں کی نظر میں ان سے بڑا عقل مند کوئی نہیں ہے. دنیا کے پرستاروں کی نظر میں ان سے بڑا نادان کوئی نہیں, اور اللہ کے چاہنے والوں کی نظر میں ان سے بڑا دانا کوئی نہیں. یہ سب سے بڑے دانا ہیں, یہ سب سے بڑے عقل والے ہیں, کہ انہوں نے سودا کر لیا اپنے اللہ کو راضی کرنا اپنا مطلوب بنا لیا, جان کی بازی ہار گئے. جان کوئی بچ جائے گی کیا؟ ابن زیاد کی جان بچ گئی کیا؟ شمر زندہ رہا آج تک, قیامت تک کیا؟ کیا کیا وہ کوفے کا لشکر زندہ رہا؟ کیا وہ لوگ زندگی پائے؟ کیا یزید زندہ رہا؟ مر گئے, سب نے موت کے پیالے پیے. ایک اللہ کی ناراضگی کے ساتھ دنیا سے اٹھا, ایک اللہ کو راضی کر کے دنیا سے اٹھا. موت کا رقص تھا اور اللہ کی رضا کے پروانے دیے جا رہے تھے, یہاں تک کہ سارے ساتھی ختم ہو گئے. آخری آدمی عابس بن ابی شبیب رہ گئے. انہوں نے کہا کہ اب میرے بس میں کچھ نہیں ہے, اب جب تک ہم زندہ تھے آپ پہ حرف نہیں آیا, اب ہماری اکیلی جان ہے, میں اب اللہ کے نام پہ قربان کرتا ہوں. اور وہ آگے اکیلا اکیلے کے مقابلے میں, تو ایسے جدھر بڑے کوفی آگے بھاگ پڑے, ادھر بڑے کوفی آگے بھاگ پڑے. تو ابن سعد نے کہا یہ تمہارے قابو کرنے, اس کو پتھر مارو. تو چاروں طرف سے اس کو پتھروں اور تیروں سے بوچھاڑ آئی, قریب کوئی نہیں آیا, اکیلے میدان میں کھڑے, قریب کوئی نہیں آیا. پتھروں سے مار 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 مار, تیر مار مار, زخمی کر دیا. جب گرے پھر جا کے تن سر سے دھڑ سے جدا کیا, اب آل رسول کا نمبر لگ گیا, اور سب سے پہلے اپنے بیٹے علی الاکبر شہید ہوئے. ہائے ہائے بڑے خوبصورت, جب وہ گرے تو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا خیمے سے باہر نکل آئے روتی ہوئی, تو حضرت حسین نے ان کو پکڑا کر بہن واپس چلو,
صبر کرو صبر کرو. اور اپنے بیٹے کے سرانے کھڑے ہو کر فرمایا اس امت کا کیا حال ہوگا, اس قوم کا کیا حال ہوگا جن کے خلاف دعویٰ کرنے والا خود نبی ہوگا. اور ان کی لاش کو اٹھایا اور ایک طرف رکھا. اس کے بعد بھتیجے حضرت حسن کے بیٹے قاسم شہید ہوئے. قاسم ایسے خوبصورت جوان تھے کہ ان کی لاش کے تڑپنے کو دیکھ کر مارنے والے کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے. ان کا یا اماں, تو بیچ میں اتنے فاصلے تھے کہ حضرت حسین کے پہنچتے پہنچتے قاسم جان کی بازی ہار گئے. تو سرانے کھڑے ہو کر کہا بھتیجے آج تیرا چچا بڑا بے بس ہے, آج اس کے دشمن بہت زیادہ ہیں اور دوست بہت تھوڑے ہیں, اب تو میری مدد سے ویسے ہی بے نیاز ہو چکا ہے. اور جب علی الاصغر شہید ہوئے اور ان کی وہ تو چھوٹے ہی تھے, حضرت حسین کے بیٹے ابو بکر شہید ہوئے, علی الاصغر شہید ہوئے, علی الاکبر شہید ہوئے, علی الاوسط بچ گئے جن کو امام زین العابدین کہا جاتا. جب علی الاصغر شہید ہوئے تو کہا جا اپنے باپ دادا سے مل لے, جا اپنے باپ دادا سے مل لے. زہیر بن القین جو دائیں طرف کے سردار تھے جب وہ شہید ہوئے, جب وہ گرے تو لگے تیر لگے نا, تو حضرت حسین کے کندھے پر ہاتھ مار کر کہا اقبل ہدیت ہادیا مہدیا, آگے بڑھ, تو پہلے بھی ہدایت یافتہ تھا تو آج بھی ہدایت یافتہ ہے. الیوم تلقى جدك النبیا, آگے بڑھ, تیرا نانا محمد مصطفیٰ تیرے استقبال میں ہے, آج اپنے نانا سے ملے گا حسنا والمرتضی علیا, آج اپنے بھائی حسن سے ملے گا, اپنے باپ مرتضی علی سے ملے گا, چل چل آگے بڑھ. تو پھر بھائیوں کے لاشیں گرنے لگے, عباس گئے, جعفر گئے, محمد گئے, عثمان گئے, عبداللہ گئے, ابو بکر گئے, پھر عبداللہ ابن جعفر کے عون گئے, محمد گئے, پھر امام حسن کے قاسم گئے اور محمد گئے, ابو بکر گئے, پھر مسلم بن عقیل کے عبد الرحمن گئے, عبداللہ گئے. او بھائیو یہ وہ نسل ہے جس کے خون کا ایک قطرہ سات زمین آسمان سے زیادہ قیمتی ہے. اس داستان کا سبق اے ہائے, یہ حق کی داستان ہے, یہ ایک پیغام ہے. یہ صرف 10 دن کی یاد نہیں ہے, صرف جلسے جلوس کے لیے نہیں ہے, سارا دین رسمیں بن گیا نا, ربیع الاول آیا تو جلوس نکالے, محرم آیا تو جلوس نکالے. کوئی توبہ بھی کرنے والا ہے, کسی نے نماز شروع کر دی, کسی نے داڑھی رکھ لی, کسی نے جھوٹ چھوڑ دیا, کسی نے شراب چھوڑ دی, کسی نے زنا چھوڑا ہو, کسی نے رشوت کو چھوڑ دیا ہو, کسی نے ماں باپ کی نافرمانی کو چھوڑ دیا ہو, کسی نے گالی گلوچ چھوڑ دیا ہو, کسی نے گانے سننا, فلمیں دیکھنا چھوڑ دیا ہو, کسی نے سود کھانا چھوڑا ہو, کوئی بھائیوں سے روٹھا ہوا ماننے چلا گیا ہو, کسی نے ناپ تول کی کمی کو چھوڑ دیا ہو, کسی نے جوا چھوڑ دیا ہو, کسی نے انعامی بانڈ لاٹری اسکیموں کو چھوڑ دیا ہو, کسی نے غیبت چغلی کو چھوڑ دیا ہو, کسی نے چوری ڈاکے کو چھوڑ دیا ہو, پھر تو پیغام حسین پہنچا. لیکن ایک بھی نمازی نہ بنا, ایک بھی اللہ کے سامنے نہ جھکا, تو یہ تو رسم و رواج ہے, اور اللہ کو رسم و رواج کی کوئی ضرورت نہیں ہے, اللہ کو رواج کی کوئی ضرورت نہیں ہے. وہ پاک دامن لوگ, وہ پاک خون ان رسموں سے اونچا نہیں ہوتا, وہ اتباع سے منزل ملتی ہے, پیچھے چلنے سے منزل ملتی ہے. کیا دن تھا وہ, زمین بھی رو رہی تھی, آسمان بھی رو رہا تھا, تھک ہار کے جمعہ کا دن تھا, ظہر کی نماز پڑھی, جلوس نکل رہا ہے, ظہر کی نماز غائب, عصر کی نماز غائب. انہوں نے پیغام بھیجوایا کہ ہمیں ظہر کی نماز پڑھنے دو. شمر نے آگے سے جواب دیا تمہاری نماز ہوتی نہیں. تو فرمایا اچھا ہماری نہیں ہوتی, اہل بیت ہماری نہیں ہوتی, اہل رسول تو بدبختو, ہماری تو فعل تو تمہیں نماز ملی. اور این مارکہ کارزار میں ظہر کی نماز شروع فرماتے, نماز نہیں چھوڑی اور عصر سے پہلے شہید ہو گئے.
سارے ساتھی کٹ مرے. ایک کوفی کہنے لگا, میں نے ایسے دل والا زندگی میں کوئی نہیں دیکھا جس کے چاروں طرف اولاد کی لاشیں رقص کر رہی ہوں اور اس کا چہرہ سمندر کی طرف اور سکون. آخری بیٹے عبداللہ تھے, دو سال, صرف دو سال. دو سال کا تو پرایا بچہ بھی اچھا لگا, دشمن کا بچہ بھی اچھا لگا. یہ تو اہل رسول میں سے ہیں. ان کو بلایا اور ان کو اسے سینے سے لگایا, ان کو پیار کرنے لگے, ایسے ان کو سونگنے لگے, پیار کرنے لگے اور نصیحت کرنے لگے خاندان والوں کو کہ ابن الموقت کا تیر آیا اور بچے کے گلے میں لگا اور وہیں ٹھنڈا ہو گیا. اس وقت آ کر پیمانہ چھلکا ہے, اس سے پہلے کچھ نہیں بولے. بچے کا خون اپنے چلو میں بھر کے یوں آسمان کی طرف اچھال دیا کہ اے میرے رب, اگر تو نے اپنی مدد کو روک لیا ہے تو ہم تو اس حال میں بھی راضی ہیں, لیکن ان سے بدلے تو خود لینا. دے دی جان, زرا بن شریک تمیمی نے آ کے پہلے اس پر راست وار کیا, الٹے کندھے پر وار کیا. پھر سنان بن انس نے آ کے نیزہ مارا جس سے زمین پر گرے اور اس نے آ کے سر کاٹ دیا. اور خولہ بن یزید کو سر پکڑایا, سر نیزے پہ چڑھا دیا گیا. 72 کے 72 کے سر کاٹ کے نیزے پہ چڑھائے گئے. معصوم عبداللہ کا سر بھی چڑھا دیا گیا. پھر ان کا جنازہ ابن سعد نے نہیں پڑھا. 82 آدمی ان کے قتل ہوئے تھے, ان کا جنازہ پڑا, ان کو دفن کیا, ان کی لاشوں کو چھوڑ کے چلے گئے. اگلے دن بنو اسد آئے اور انہوں نے ان سب کے جنازے پڑھے, ان کو دفن کیا. جب ابن سعد کو پتا چلا کہ ان کی قبروں کو بنایا گیا اور دفن کیا گیا تو اس نے وہاں پانی چھڑوا دیا. 40 دن وہاں پانی کھڑا رہا, اتنا پانی چھوڑا تاکہ قبروں کے نشان مٹ جائیں. بنو اسد پھر آئے, ایک بدو آیا بنو اسد کا بوڑھا, ہر جگہ سے مٹی کو اٹھا کے سونگتا گیا, سونگتا گیا, سونگتا گیا, سونگتا گیا. ایک جگہ بیٹھ کے اس کی چیخ نکلی, کہا یہ ہے امام المسلمین, یہ اس کی قبر ہے, یہ اس کی جگہ ہے, یہ اس کی جگہ ہے. قبر سے بھی خوشبو آ رہی. آیا وہ لاشیں زمین پر پڑی ہوئی اور سر نیزوں پہ چڑھے ہوئے, اور قافلے کو جب ہانکا گیا تو حضرت زینب نے پیچھے مڑ کر دیکھا, سب لاشیں پڑی ہوئی ہیں. تو انہوں نے اس وقت بے ساختہ کہا, یا محمدا یا محمدا, اے آج آگتے دیکھ تو صحیح یا رسول اللہ, آؤ تو صحیح, صلی علیک اللہ, تجھ پہ اللہ کا درود و سلام ہو, وملک السما, آسمان کے فرشتوں کا سلام ہو. آدھا حسین بالعرا, آج دیکھو تیرے حسین کی بارات, یہ کیسی انوکھی بارات ہے. دولہا تو گھوڑے پہ سوار ہوتا ہے, یہ دولہا نیزے پہ سوار ہے. دیکھو آج تیرا حسین کٹا پڑا ہے, مزمل بالدماء, اپنے خون کا یہ سرخ جوڑا پہنے ہوئے ہے, اپنے خون کے سرخ جوڑے سے گلاب کے سیرے ہیں, گلاب کا سیرا, گلابی شہابی لباس کون سے آیا ہے؟ خون کے قطروں کے دانے بانے سے تیار کیا گیا ہے. مقطع بالاعضاء, آج اس کا جسم ٹکڑے ٹکڑے ہو چکا ہے. یا محمد آ, ہے یا رسول اللہ, بنا تو کا سبایا, آج تیری بیٹیاں قید ہو گئی. وذریت کا مقتلہ, آج تیری اولاد قتل ہو گئی. تصفی علیہ السبا, کفن دینے والے نہ ملے تو ہواؤں نے آگے بڑھ کر اپنی مٹی کا ان کو کفن پہنا دیا. ابقت کل عدو و صدیق, ان الفاظ کو سن کر وہ بدبخت کمینے بھی روئے جن کی تلواریں سے خون ٹپک رہا تھا, اپنے بھی روئے پرائے بھی روئے. ابن زیاد کے سامنے سر رکھا گیا تو اس نے چھڑی ہونٹوں پر ماری تو زید ابن ارقم کھڑے ہو کر کہنے لگے, بدبخت ہٹاؤ اس چھڑی کو, میں نے ان ہونٹوں پر اللہ کے نبی کے ہونٹوں کا لگتے ہوئے دیکھا ہے. ابن زیاد کہنے لگا, میں نے ایسا حسن آج تک نہیں دیکھا, میں نے ایسا حسن آج تک نہیں دیکھا. پھر یہی سر یزید کے سامنے رکھا گیا تو یزید نے ہونٹوں پہ چھڑی ماری تو ابو برزہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے. ان کا ظالم, اس چھڑی کو ہٹا,
میں نے یہاں اللہ کے نبی کے ہونٹوں کو لگتے ہوئے دیکھا ہے. تو میرے بھائیو یہ ایک پیغام ہے, یہ کوئی کہانی نہیں ہے, داستان نہیں ہے, صرف آنسو بہانے کے لیے نہیں ہے, یہ زندگی کا سبق لینے کے لیے ہے کہ جو اللہ کی چاہت پہ قربان ہوں گے وہ کامیاب ہو جائیں گے. یہ آنسو یزید کے لیے کیوں نہیں ٹپکتا, یہ ابن زیاد اور شمر کے لیے کیوں نہیں ٹپکتا, یہ حسین کے لیے کیوں ٹپکتا ہے, یہ عبداللہ کے لیے کیوں ٹپکتا ہے, یہ عباس اور عون کے لیے کیوں یہ آنسو بہتے ہیں, زینب کے نوحے نے پتھروں کو کیوں پگھلا دیا کہ حق پہ مرنے والے ہمیشہ زندہ رہتے ہیں, جن کے ذریعے سے پیٹ کے پجاری کی بھی کوئی زندگی ہے, شہوت کے پجاری کی بھی کوئی زندگی ہے, گانا بجانا ناچ رنگ یہ بھی کوئی زندگی ہے, پتنگے اڑانا بھنگڑے ڈالنا شرابیں پینا گانے سننا مرد عورتوں کا جانور بن کر ننگے ہو جانا یہ بھی کوئی زندگی ہے, ہمارے اور جانور میں کیا فرق پھر رہ گیا؟ نہیں نہیں, ہم موت کے مسافر, ہم آخرت کے راہی, یہ دنیا گزرگاہ ہے, یہ مسافر خانہ ہے, یہ مچھر کا پر ہے, یہ دھوکے کا گھر ہے, یہ مکڑی کا جالہ ہے, یہ ریت کا پانی ہے, یہ دار الغرور ہے, یہ متاع الغرور ہے, یہ متاع قلیل ہے, یہ آج ہے کل نہیں, یہ ڈھلتی چھاؤں ہے, یہ ڈھلتا سایہ ہے, یہ چلے جانے والی ہے, یہ فنا کا مقام ہے, یہ فنا کی جھوک ہے, یہ موت کا مقام ہے, یہ زوال کا مقام ہے, یہ دکھوں کا گھر ہے, یہ مصیبت کا گھر ہے, یہ آفت کا گھر ہے, یہ مصائب کا گھر ہے, بیماریوں کا گھر ہے, پریشانیوں کا گھر ہے, یہاں کا عیش عیش نہیں, یہاں کی زندگی زندگی نہیں, یہاں کی عزت عزت نہیں, یہاں کی ذلت ذلت نہیں, جس عزت کو ذلت کھا جائے, جس جوانی کو بڑھاپا کھا جائے, جس زندگی کو موت کھا جائے, جس عروج کو زوال لے جائے, جس تخت کو تخت میں بدل دیا جائے, جس شاہ کو قبر میں پھینک دیا جائے, جہاں کا مالدار بھی فقیر ہو جائے, جہاں کا حسن بڑھاپے میں ڈھل جائے, جہاں کی طاقت زوف میں ڈھل جائے, جہاں صبح ہو اور شام ہو جائے, دن چڑھے اور رات ہو جائے, بہار آئے اور خزاں ہو جائے, پھول کھلیں اور مرجھا جائیں, ہوائیں چلیں اور پھر بند ہو جائیں, میرے بھائیو وہ جہان رہنے کا نہیں, وہ رہنے کا نہیں, وہ رہنے کا نہیں, وہ امتحان کا گھر ہے, وہ امتحان کی جگہ ہے, رہنے کی جگہ جنت ہے, رہنے کی جگہ آخرت ہے, جہاں موت مر گئی جوانی زندہ, بڑھاپا مر گیا زندگی ابدی, جوانی ابدی, عیش ابدی, اب پیو تمہارا اللہ اپنے ہاتھوں سے پلائے گا, بسقاہم ربہم شراباً طہورا, اللہ اپنے ہاتھوں سے تمہیں شراب پلائے گا. وہ ہے تلک الدار الآخرۃ نجعلھا للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا والعاقبۃ للمتقین. سے میرے بھائیو اس سبق, اس تاریخی واقعہ کو داستان نہ بناؤ, اس سے سبق لو, اس سے سبق لو کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں, کدھر کو ہمارا جھکاؤ ہے. نیا سال آ گیا, پچھلا چلا گیا, 1425 گیا, 1426 آ گیا, تو بھائی پچھلے سال کی گناہوں پر توبہ کرو, نئے سال کی نئی زندگی کی ابتدا اللہ کے اطاعت اور نیکی سے کرو. ہر بھائی اپنے کبیرہ گناہوں پر نادم ہو کر پچھلے پر توبہ کرے, آگے کے لیے اللہ تعالیٰ سے توفیق مانگے, استقامت مانگے, اللہ کی راہوں میں جاؤ, تبلیغ میں پھرو. اگر اپنی توبہ کو پکا کرنا ہے, پختہ کرنا ہے, اللہ کی راہوں میں پھرو, تب جا کر وہ ایمان کی شمع فروزاں ہوگی, ورنہ چند آنسو بہا کر پھر وہی ڈگر وہی چال وہی دن وہی رات. اگر زندگی کے دھاروں کو بدلنا ہے, ماحول بدلو, نکلو اللہ کی راہوں میں, چار چار مہینے چلے تین دن, میں تو اس جمعے میں کہا کرتا ہوں صرف تین دن پابندی سے لگاتے رہو, صرف تین دن کا پابندی کے ساتھ ایک سال تک پورا کرو, دیکھو کہ زندگی میں انقلاب آ جائے گا, ساری زندگی اس کو نبھاؤ, کل جب مرو تو اللہ ہم سے راضی تو ہو, ایسا نہ تو ہو کہ میرے بھائیو باطل کی چوکھٹ پہ سجدہ کرنے والوں کے ساتھ ہمیں بھی کھڑا کر دیا جائے. کم از کم کوشش تو کریں کہ یا اللہ تجھے راضی کرنے والوں کے پیچھے ہم بھی چلتے رہے, نہ پہنچ پائے, موت آ گئی تو اللہ پہنچے ہوں میں شمار فرما لے گا. تو پچھلی پر توبہ تو کرو نا بھائی, توبہ کرتے ہو نا, ایک دفعہ کہہ دو یا اللہ میری توبہ, ایک دفعہ اور کہہ دو یا اللہ میری توبہ, ایک دفعہ اور کہہ دو یا اللہ میری توبہ. ان کی قربانیاں دیکھو جنہوں نے سب کچھ قربان کیا, میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں نافرمانی سے توبہ کرو, وہ تو جان کی بات. یا نبی سلام علیک,
یا رسول سلام علیک.